अगो नीचे रखिया। अरे कृष्णा भगवान की। پنن بٹ باین دھرم ستم مبارک اس چھ یسان کہ اللہ تعالی کرین یہ دوہ سانہ خاطر مبارک بیین پرون بچار اس بی واپس وری خوش چھ گسان دل یل اس بچان چھ یم آئی دور دور پٹ پن جمی پٹن پن بٹ بھائی یم آئی یوت نسن سٹھا گو دل خوش از وری کل پیش باسان می بچ مچ زندگی من پرس یہ دیم لٹ کہ یم سری سمے اکسی جائی پنس محلس مز وری گو ان کات بوز دل خوش ماحول گوس ہمیشہ اتھی روزن بڑ اصل لگان اصل لوگ یور لوگ برہم پہ تم دہن تم پڑھ بھائی ساری جلوس سی یور تور تروہ تز ساری آمد یہ گھر روزن برو کن جنم اشٹمی بڑے سالوں کے بعد اس کو منا رہے ہیں بہت ہی ہرش الاس کے ساتھ یہ ایک وشو کا ایک پوتر تہواروں میں سے ایک ہے اور کافی یہاں جو ہے جموں سے بھی کافی لوگ آئے ہیں اس میں شامل ہوئے ہیں اور سب سے بڑی بات ہے کہ یہاں جو دیکھتے میں آئے ہیں جو یہاں کے جو مسلمز ہیں انہیں بڑے اچھی طریقے سے اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہے بڑا ان کا سہیوگ ہے تال میل ہے تبھی یہ سمبھو ہوا ہے کہ یہاں جو ہے شری کرشن جنماشٹمی کا تہوار بڑے ہرش الاس سے منا رہے ہیں اگر یہی بھائی چارہ آگے بھی چلتا رہا تو وہ دن دور نہیں ہے جب کشمیر میں پھر سے ایک جو کشمیریت جو ہے پھر سے اس میں پھر سے وہ پیدا ہوگی پھر سے اس میں جان آئے گی آج چھ سے بڑا اہم پرو منانے جاتے منان جنم اشٹمی جنم اشٹمی مطلب گو بھگوان کرشن سن جنم آج گومت از کے دور رات پہ بہہ بج رات آج برو تر ساس وری ساڑھے تر ساس وری برو گومت تب پہ یہ منانے یہ جن جنم اشٹمی چھ ونان زرم ستم چھر پہ ونان کلدیپ رینا روزان گڑ محلہ یہ نندر گاندربل نیر پنچایت آج جنم اشٹمی منانے خطر آمت یور تو لوکن ہند پیار محبت سب برقرار ون تنکن وہ لوگ میں دیوراج پہ یور بٹپور تام ادی شرون ان گھنٹہ اس میں وت وت وش تمو کر میں نالمت بہت سٹھا شکر گزار پنہ برادری ہند تہد مائے تو محبت ون تہ زند تو آج آمت ثتر وہر بیس سہ ایک جت جو ملن سار اس واپس زندہ تھو خطر بیس لٹ آمت یت کن لوکن ہند سہیوگ ہمیشہ رودمت تو امید کر یہ روز اہس ہمیشہ تو آج سے جنم اشٹمی منانے آمن اس کڑو یہ یاترا بدھی شب مندر پہ تو یہ روز دیوراج مندر تین گھر سمپن تو شام سے دو سال سے ہم نے یہاں یہ شروع کیا ہے اور یہاں سے کافی دور دراز سے ہمارے کشمیری کمیونٹی کے بھائی بہنیں ہمارے بزرگ جموں سے بھی کافی لوگ آئے ہیں
और यहाँ के भी जो है वो भी आए हैं, तो एक माहौल सा लग रहा है जैसे वही कश्मीर आज फिर से लौट आया है जो हमने 90 से पहले देखा था, जो यहाँ भाईचारा है जिस तरीके से मेजॉरिटी हमारे मुसलमान भाइयों ने जगह जगह पर फूलों की वर्षा की, इस जहाँ से झांकी निकली, अपने मिठाइयाँ बांटी, पानी दिया, और ये यही कश्मीरियत है और यही आज तक हमने पिछले 30-40 साल से मिस किया। और हम कोशिश कर रहे हैं जो भी यहाँ पे ऐसे स्थापन है, मंदिर है, उनको फिर से हम एक रेनोवेट करें और फिर से उस तरीके का बनाएं ताकि हम मिलजुल के ये त्यौहार मना सके।